नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, मैं हूँ अब्दुल गफ़ूर ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अब्दुल गफ़ूर कुलाची ऑफ़िशल। हज़रात मुहतरम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सहाबी रसूल तो मानते हैं और ख़ुद कहते हैं कि सीने पर पत्थर रख कर मुझे हज़रत अमीर मुआविया को रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहना पड़ता है। यानी सहाबी तो मानते हैं इंजीनियर साहब हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, और सहाबी होने के अलावा इंजीनियर साहब हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लिए किसी भी फ़जीलत के कायल नहीं हैं। इंजीनियर साहब फरमाते हैं कि सिर्फ़ सहाबी होना तो साबित है हज़रत अमीर मुआविया का, सहाबी होने के अलावा कोई भी फ़जीलत हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की साबित नहीं है। और ख़ास तौर पर जिस फ़जीलत का वो बड़ी शद्द मद से इनकार करते हैं वो फ़जीलत है कातिब वही होना। तो इंजीनियर साहब मुख्तलिफ़ लेक्चरों के अंदर कातिब वही होने का मुख्तलिफ़ दलीलों से इनकार करते रहते हैं, और इसके लिए मुझे कोई दलील देने की ज़रूरत नहीं आप हज़रात को कि उनका क्लिप पेश करूं कि देखें इनकार कर रहे हैं। वो तो उनके स्टूडेंट भी जानते हैं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के नज़दीक हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कातिब वही होना साबित नहीं है। और बसा औक़ात तो ऐसी ओछी दलील पेश करते हैं कि जी चूँकि फ़लाँ दलील है इसलिए हज़रत अमीर मुआविया कातिब वही नहीं थे, और ऐसी बचकाना और मुज़हिका खेज़ दलील देते हैं कि आदमी को सुनते ही हंसी आ जाती है और आदमी सोचने पे मजबूर हो जाता है कि यार ये है इतना बड़ा मुहक्किक जो कहता है कि मेरा डंका पूरी दुनिया में बज रहा है, इसको इतना भी पता नहीं कि ये दलील मैं जो दे रहा हूँ ये बचगाना है, मुज़हिका खेज़ है, ये दलील देनी भी चाहिए या नहीं देनी चाहिए। तो मैं आपके सामने इंजीनियर साहब की वो दलील रखता हूँ कि हज़रत अमीर मुआविया कातिब वही नहीं थे क्योंकि, लेकिन उस दलील से पहले मैं छोटी सी मिसाल आपके सामने रखना चाहता हूँ ताकि दलील का समझना आपके लिए आसान हो। मिसाल ये है कि एक टीचर अपने बच्चों को, मसलन उसकी क्लास के अंदर 50 बच्चे हैं, वो 50 बच्चों को 2 का पहाड़ा याद कराता है, सिखाता है, और फिर दूसरे दिन उन 50 बच्चों में से किसी एक बच्चे से कहता है कि बेटा आप खड़े हो जाएं और ब्लैक बोर्ड के ऊपर 2 का पहाड़ा लिख कर दिखाएं। तो बच्चा लिख कर दिखाता है। अब सवाल ये है कि उसने एक बच्चे से टीचर ने वो पहाड़ा लिखवाया और बाकी 49 से नहीं लिखवाया, तो इसका क्या मतलब है कि उन 49 को टीचर ने 2 का पहाड़ा याद ही नहीं कराया, या वो लिख ही नहीं सकते, या उन्हें 2 का पहाड़ा टीचर ने सिखाया ही नहीं? कतअन नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, बल्कि उसकी हिकमत है, वक्त की किल्लत हो सकती है और सारे बच्चों की ज़िम्मेदारी लगाई भी नहीं जा सकती कि 50 के 50 बच्चे जो हैं वो ब्लैक बोर्ड के ऊपर 2 का पहाड़ा लिख कर दिखाएं। बेऐन ही यही सूरत हाल इंजीनियर साहब की है कि इंजीनियर साहब कहते हैं हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कातिब वही नहीं थे। भाई क्यों नहीं थे? इसलिए नहीं थे इंजीनियर साहब के बकौल कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में जब जंग यमामा हुई तो जंग यमामा के अंदर बहुत से कुर्रा और हुफ़ाज़ शहीद हो गए। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आए और आपको मशवरा दिया और इस बात पर कायल करने की कोशिश की जो कुरान मजीद को आप एक जगह लिखवा दें। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को पहले तो ताम्मुल हुआ, लेकिन उसके बाद हज़रत सिद्दीक़ अकबर का शरह सदर हो गया और उन्होंने एक सहाबी हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़िम्मे ये काम लगाया कि जी आप जो है, चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी आप वही लिखा करते थे, लिहाजा आप कुरान मजीद को एक जगह जमा करें। अब इंजीनियर साहब ये कहते हैं इस वाक़े पर कि जी अगर अमीर मुआविया कातिब वही थे तो अबू बकर सिद्दीक़ ने उनकी ज़िम्मेदारी क्यों नहीं लगाई? अगर अमीर मुआविया कातिब वही थे तो कमेटी में क्यों नहीं रखा? लीजिए सुनिए इंजीनियर साहब ने क्या कहा।
سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ و علیہ السلام، مولا عمر علیہ السلام، انہوں نے مشورہ دیا، اے امیر المومنین، صحیح بخاری 4986، مشکات میں 2220، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک دور میں تو ایک جگہ پہ کمپائلڈ فارم میں نہیں تھا، ویسے آپ نے خود ہی لکھوایا سارا قرآن، لیکن حفاظ موجود تھے، کمپائلڈ فارم میں ایک جگہ دو گتوں کے درمیان موجود نہیں تھا، تو انہوں نے کہا کہ مصحف کو ایک جگہ جمع کر لیا جائے۔ تو سیدنا ابوبکر صدیق پہلے تو ریلیکٹنٹ تھے، بعد میں انہوں نے آپ کا مشورہ قبول کیا، اور پھر اس کے بعد انہوں نے سیدنا زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور ان کی ذمہ داری لگائی، اور دو جملے بولے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، کہا کہ زید آپ عقل مند نوجوان ہیں، آپ پر کسی قسم کا الزام نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آپ وہی لکھا کرتے تھے، لہذا قرآن حکیم کو ایک جگہ کمپائلڈ فارم میں آپ جمع کریں۔ تو حضرت معاویہ کو تو نہیں بلایا کہ وہ کاتب وہی تھے، تو ان کو بلایا جاتا، ان کی ذمہ داری، ان کو ایک کمیٹی بنا دی جاتی، جس طرح یہاں سیاسی کمیٹی بنتی ہے کہ تو حضرت معاویہ کو تو نہیں بلایا کہ وہ کاتب وہی تھے، تو ان کو بلایا جاتا، ان کی ذمہ داری، ان کو ایک کمیٹی بنا دی جاتی، جس طرح یہاں سیاسی کمیٹی بنتی ہے کہ سن لیا آپ نے، انجینئر صاحب نے اسی ایک بات کو تقریباً 8 منٹ کے اندر 3 دفعہ دہرایا ہے۔ کتنی دفعہ؟ 3 دفعہ دہرایا ہے کہ جی حضرت امیر معاویہ اگر کاتب وحی تھے تو حضرت ابوبکر نے ان کی ڈیوٹی کیوں نہیں لگائی؟ اور خدا کے بندے، کاتبین وحی کتنے تھے؟ چلیں آپ ہی سے پوچھ لیتے ہیں، انجینئر صاحب سے پوچھ لیتے ہیں کہ کاتبین وحی کی تعداد کیا تھی؟ کاتبین وحی کی تعداد احادیث اور سیرت کی کتابوں میں 20 سے زیادہ ملتی ہے۔ کاتبین وحی کی تعداد احادیث اور سیرت کی کتابوں میں 20 سے زیادہ ملتی ہے۔ تو سن لیا آپ نے، انجینئر صاحب کے نزدیک کاتبین وحی کی تعداد 20 سے زیادہ تھی۔ ویسے تو مختلف عدد ہیں جو کتب کے اندر موجود ہیں، سیرت میں یا حدیث کی کتب میں یا تاریخ کی کتب میں، بعض کے ہاں جو ہے تعداد 20 ہے، بعض کے نزدیک 20 سے زیادہ 50 تک کی عدد کتب کے اندر ملتا ہے۔ چلیں انجینئر صاحب کی بات کو مان لیتے ہیں، انجینئر صاحب کے نزدیک کاتبین وحی کی تعداد 20 سے زیادہ تھی۔ اب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان 20 میں سے کتنوں کی ڈیوٹی لگائی، کتنوں کی ذمہ داری لگائی؟ ایک کی، اور وہ کون ہیں؟ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ، اور باقی 19 کی ذمہ داری نہیں لگائی۔ اب انجینئر صاحب کے اصول کو اگر سامنے رکھیں، وہ جو کہہ رہے ہیں کہ جی اگر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب وحی ہوتے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی ذمہ داری لگاتے۔ اب یہی جملہ آپ باقی کاتبین وحی کے ساتھ بولتے جائیں۔ مثلاً اگر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب وحی ہوتے تو حضرت ابوبکر صدیق ان کی ذمہ داری لگاتے۔ اگر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب وحی ہوتے تو حضرت ابوبکر صدیق ان کی ذمہ داری لگاتے۔ اگر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب وحی ہوتے تو حضرت ابوبکر صدیق ان کی ذمہ داری لگاتے۔ اسی طرح اگر ابی بن کعب، حضرت زبیر بن عوام، مغیرہ بن شعبہ، خالد بن ولید اور ثابت بن قیس، ابان بن سعید، اگر یہ حضرات صحابہ کرام کاتبین وحی ہوتے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی ذمہ داری لگاتے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چونکہ ان میں سے کسی کی ذمہ داری نہیں لگائی، لہٰذا انجینئر صاحب کے اصول کے مطابق ان کا کاتب وحی ہونا بھی وہ معلوم نہیں ہوتا، اور ان حضرات کی کتابت وحی کا بھی انکار ہوتا ہے۔ تو انجینئر صاحب اب آپ فرمائیں باقی کاتبین وحی کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں تو آپ نے اصول قائم کر دیا کہ جی اگر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتب وحی تھے یا ہوتے تو حضرت ابوبکر صدیق ان کی ذمہ داری لگاتے۔ تو یہی اصول آپ باقی حضرات پر بھی منطبق کر کے دیکھیں تو پھر باقیوں کا کاتب وحی ہونا بھی ثابت نہیں ہوتا۔ تو کیا آپ کے نزدیک صرف حضرت زید بن ثابت اکیلے ہی کاتب وحی تھے، باقی کوئی کاتب وحی نہیں تھا؟ عجیب یار، بچگانہ دلیل ہے، مضحکہ خیز دلیل ہے۔ یقین مانیں میں نے جب یہ بیان سنا ان کا تو مجھے ہنسی آ گئی کہ یار یہ بندہ کیسے دلیل دے رہا ہے۔ یعنی واقعی ایسا ہے کہ جب آدمی کے دل میں کسی کی نفرت پیدا ہو جائے اور کسی سے دشمنی ہو جائے تو پھر اس کی اچھی بات بھی بری لگتی ہے۔
تو انجینئر صاحب کو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کاتب وحی ہونا چونکہ پسند نہیں ہے، تو اس کے لیے دلیل کیسی گھڑی؟ بالکل اوچھی دلیل اور بچگانہ دلیل کہ جی اگر امیر معاویہ کاتب وحی ہوتے تو حضرت صدیق اکبر ان کی ذمہ داری لگاتے۔ تو انجینئر صاحب اس اصول کو اگر آپ نے قائم رکھنا ہے تو باقی کاتبین وحی کے بارے میں آپ کا کیا ارشاد ہے؟ کیا وہ حضرات بھی کاتب وحی نہیں تھے؟ کمنٹ بار کے اندر انجینئر صاحب کے اسٹوڈنٹ سے گزارش ہے کہ مہربانی فرما کر اسی اصول کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی رائے دیں کہ کیا حضرت صدیق اکبر نے جن کی ڈیوٹی نہیں لگائی وہ بھی کاتب وحی نہیں تھے؟ اللہ تعالی ہمیں آپ کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ۔